پڑھے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں جسے سجدے کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں جسے سجدے کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں سلام غازی سلام غازی سلام غازی وفا کا تو ہے امام غازی سلام غازی وفا کا تو ہے امام غازی
مرتبہ کیا ہے تمہیں معلوم شہیدوں کا مرتبہ کیا ہے تمہیں معلوم شہیدوں کا مرتبہ کیا ہے تمہیں معلوم شہیدوں کا مرتبہ کیا ہے کہاں مدینہ کہاں مدینہ کربلا کیا ہے رب سے بولے یہ حضرت یوسف یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا رب سے بولے یہ حضرت یوسف رب سے بولے یہ حضرت یوسف یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا اتنے بھائی
زمانے کا بھلا کرتا ہے عباس زمانے کا بھلا کرتا ہے اسے دل سے جو مانگو تو عطا کرتا ہے اسے دل سے جو مانگو تو عطا کرتا ہے عباس تیرے ہاتھوں میں بازی ہے آج تک عباس تیرے ہاتھوں میں بازی ہے آج تک عباس تیرے ہاتھوں میں بازی ہے آج تک تو نے بدل کے رکھ دیے معنی حیات کے یہ چار مصرے نظر کر رہا ہوں خاص طور سے ملاحظہ ہو بابا جان تمام مشکل عباس ٹال سکتا ہے تمام مشکل عباس پال سکتا ہے یہ تو جہاں کو اکیلا ہی پال سکتا ہے یہ تو جہاں کو اکیلا ہی ٹال سکتا ہے تمام مشکل عباس ٹال سکتا ہے تمام مشکل عباس ٹال سکتا ہے یہ تو جہاں کو اکیلا ہی پال سکتا ہے یہ تو جہاں کو اکیلا ہی پال سکتا ہے نچوڑ سکتا ہے یہ ہر پل جوڑ سکتا ہے یہ گرم ریت سے پانی نچوڑ سکتا ہے یہ گرم ریت سے پانی یہ تشنگی کو سمندر میں ڈھال سکتا ہے یہ تشنگی کو سمندر میں ڈھال سکتا ہے یہ تشنگی کو سمندر میں ڈھال سکتا ہے وہ اور ہو کے رگڑتے ہیں اہلیا اپنی وہ اور ہو کے رگڑتے ہیں اہلیا اپنی وہ اور ہو کے رگڑتے ہیں اہلیا اپنی
पिया तुझे ऐसा कोई प्यासा ना मिलेगा। हो जान से प्यारी जिसे तशना लगी अपनी, दरिया तुझे ऐसा कोई प्यासा ना मिलेगा। और जिसको भी अभी जाना है मैदान से चला जाए, क्योंकि अब पास जब आएंगे तो रास्ता ना मिलेगा। سلام غازی وفا کا تو ہے امام غازی تیری ہے بادشاہی دلوں پہ تیری ہے بادشاہی دلوں پہ تیری ہے بادشاہی جگہ جگہ ہے عالم گواہی جگہ جگہ ہے عالم گواہی دلوں پہ تیری ہے بادشاہی لبوں پہ تیرا ہے نام غازی لبوں پہ تیرا ہی نام غازی وفا کا تو ہے امام غازی وفا کا تو ہے امام غازی سرا ہے
آسرا ہے جہاں میں چرچا ہے عام غازی جہاں میں چرچا ہے عام غازی وفا کا تو ہے امام غازی شکر گزار ہوں یہ ہمارے بابا جان الطاف غازی صاحب کے دست مبارک سے یہ مولا عباس کا صدقہ عطا ہوا ہے میں بہت بہت شکر گزار ہوں کیسے حسین مولا سے پیار کرنا حسین مولا سے پیار کرنا حسین پر جان سار کرنا حسین پر جان سار کرنا یہی ہے تیرا پیام غازی یہی ہے تیرا پیام غازی وفا کا تو ہے امام غازی ماشاءاللہ یہ بڑی خوش قسمت کی بات ہے خوش نصیبی کی بات ہے کہ جو ہمارے بابا صاحب جو ان کے والد صاحب کے مریدان حضرات ہیں اور جو بابا جان کے مریدان حضرات ہیں ان کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ ماشاءاللہ یہ ہمارے بابا جان کے نام کے آگے نام یہ غازی جڑا ہوا ہے آہا سبحان اللہ کیا بات ہے الطاف غازی اور قسم خدا کی یہ وہ نام ہے کہ جو اس نام کو رٹ لے تو اس کی یہاں بھی بلے بلے اور وہاں بھی بلے بلے اسے کوئی غم نہیں جو اس نام کو رٹ لے آخری شے نظر کر رہا ہوں حضور جو تیرے بازو قلم نہ ہوتے اسیر اہل حرم نہ ہوتے جو تیرے بازو قلم
اسیر اہل حرم نہ ہوتے نجاتی زینب یوں شام غازی نجاتی زینب یوں شام غازی وفا کا تو ہے امام غازی